چینل ہسٹوریکل نالج کی جانب سے جاری ایک سیریز جس کا مقصد پاکستان کے مختلف شہروں کے نام پر مشتمل معلومات فراہم کرنا ہے، اس سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی یہ ویڈیو جو شہر چکوال کے نام پر مبنی ہوگی، شہر چکوال جس کا نام 1940 عیسوی میں میر منہاس راجپوت قبیلے کے سردار چودھری چاکو خان کے نام پر دیا گیا اور پاک فوج میں کافی سارے فوجیوں کا تعلق چکوال سے ہونے کی وجہ سے یہاں پہ ایک کہاوت مشہور ہے کہ چکوال میں ہر دوسرا شخص فوجی اور تیسرا شاعر ہے، اور اگر سوات کے حوالے سے بات کریں تو چکوال کی ریوڑی اپنی شہرت کی حامل ہے، اور آبادی کے لحاظ سے یہ پاکستان کا 64واں بڑا شہر ہے، اور 2017 کی مردم شماری کے مطابق اس کی آبادی 80,620 افراد پر مشتمل ہے، اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ آبادی صرف شہر کی ہے۔ وجہ فرمائیں، یہ ویڈیو جو صرف شہر کے نام کی تاریخ پر مبنی تھی، اگر آپ شہر کی مکمل تاریخ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کی جانب سے جاری دوسری سیریز جس میں شہر کی مکمل تاریخ فراہم کی جاتی ہے، تو اس کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ بخبر رہ سکیں۔